نحمده ونصلي على رسوله الكريم. هم هندر بالحاج الكوفي پر اور پیچھے کچھ کلومیٹر ہمارے جو ہے وہ نارتھ میں تھا برکت الحسنہ اور ہم آگے آگئے ہیں. یہ جو ہے ایک مائل سٹون ہے درب زبیدہ پہ اور وہ سامنے ہمارے دکھ رہا ہے جبل الحمیمہ. اور جبل الحمیمہ کے بعد مزید ساؤتھ ویسٹ میں جو ہے درب چلے گی جفنیہ کی طرف, اس کے بعد پھر برکت الاقوحانہ, اور اس کے بعد پھر آتا ہے ماویہ, پھر مغیثۃ الماوان. یہ ساری جو ہے نا درب الحاج الکوفی کی منازل ہیں. تو ان حضرات نے ماشاءاللہ بہت محنت کی تھی حجاج کی دروب کو ٹھیک کرنے کے لیے, سیدھا کرنے کے لیے, رستے نکالنے کے لیے, مائل سٹونز احجار المیل رکھنے کے لیے. ان حضرات نے بہت زیادہ محنت کی تھی. اللہ ان حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. ان کی محنت سے حجاج نے 1200 سال تک فائدہ اٹھایا, اور اب آگے جب سے روڈز بنے ہیں اور وہیکلز آ گئے ہیں, ایروپلینز آ گئے ہیں, تو یہ دروب جو ہے نا متروک اور مہجور ہو گئے ہیں. اللہ ان حضرات کو احسن اجر عطا فرمائے.